स्टडी के एक नए ज़मरे में जा रहे हैं जो कि फार्मा इंडस्ट्री है। जिस ब्रांड को हम आज डिकोड करने जा रहे हैं वो एक ऐसा ब्रांड है जिसके बारे में हम सब जानते हैं कि प्रागा न्यूज़, लेकिन जबकि हम में से ज़्यादातर लोग सिर्फ पैरागॉन के इस्तेमाल को सिर्फ एक और फार्मा प्रोडक्ट के तौर पर जानते हैं, जो हम नहीं जानते कि प्रागा न्यूज़ अपने ज़मरे में तकरीबन एक इजारादारी है जिसका मार्केट शेयर 82 है। दर हकीकत गुज़िश्ता 3 सालों में इनकी मार्केट में तेज़ी से इजाफा हो रहा है। इसकी शरह 2019 में 67 से 2020 में 74 से 2021 में 79 और दिसंबर 2021 तक 82 तक जा रही है। और इससे भी ज़्यादा दिलचस्प बात यह है कि इतने बड़े मार्जिन से मार्केट लीडर्स होने के बावजूद वो पहले ही एक बनने की बुनियादें रख रहे हैं अगले 10 सालों में मार्केट में इजारादारी। तो सवाल ये है कि प्रागा न्यूज़ ने मार्केट में इतनी नाकाबिल यकीन पोजीशन कैसे हासिल की, इनकी कारोबारी हिकमत अमली क्या थी, वो किस तरह मार्केट में इजारादारी बनने की तैयारी कर रहे थे, और सबसे अहम बात यह है कि इस हैरत अंगेज केस स्टडी से हमें कौन से असबाक सीखने की ज़रूरत है। ये कहानी है जो 2000 की दहाई के अवाइल की हिंदुस्तान की। इस वक्त के दौरान अगर किसी औरत को माहवारी छूट दी जाती है और वो अपने हमल की तस्दीक करना चाहती है तो ये एक बहुत तकलीफदेह अमल था। पहले गायनाकोलॉजिस्ट के पास जाकर फॉर्म भर कर इसके खून का नमूना देना पड़ता था, फिर पैथोलॉजिस्ट के टेस्ट के नताइज का इंतज़ार करना पड़ता था। इस सारे अमल में 24 से तकरीबन 48 घंटे लग जाते थे और आज भी इस पर लगभग 600 रुपये खर्च होते हैं, और इंतज़ार की लागत से भी ज़्यादा वक्त ने औरत को बेहद परेशान कर दिया। और सबसे अहम बात यह है कि इसने इसे इंतहाई ज़रूरी प्राइवेसी से भी महरूम कर दिया जो कि वो चाहती थी, इसलिए कि इन्हें गायनाकोलॉजिस्ट के पास जाने के लिए मियाँ बीवी या ख़ानदान के किसी और फर्द पर इन्हिसार करना पड़ता था। और जैसा कि हम सब जानते हैं, ऑर्थोडॉक्स हिंदुस्तानी घराने में पहले से तयशुदा तौर पर ख़वातीन पर हमला होने का बहुत ज़्यादा दबाव होता है। दर हकीकत ये समझने के बजाय लड़की के हमला होने पर ज़्यादा तवज्जो दी जाती है। अगर लड़की तैयार हुई है या हमला होना भी चाहती है या नहीं। और अंदाज़ा लगाएं कि 2015 में भी हिंदुस्तान में सिर्फ 40% मनसूबा बंद पैदाइश हुई थी, जिसका मतलब है कि 60% बच्चे इस वक्त पैदा होने का ज़्यादा इम्कान रखते हैं। या तो लड़की जज्बाती तौर पर तैयार नहीं थी, या घर में इतनी आमदनी नहीं है, या बहुत सी दूसरी वजूहात हैं जिनके बारे में हमें नहीं मालूम। इसके अलावा अगर आप गैर शादीशुदा खातून होती तो हालात और भी ज़्यादा ख़राब थे, क्योंकि अब आपको टेस्ट के वक्त अपनी उम्र भी बतानी पड़ती और बहुत सी तफसीलात बताना पड़ती थी। ये तरीका कार से गुजरने वाले शख्स के लिए नागवार और नफ्सियाती तौर पर नुकसान पहुँचाने वाला था, लेकिन ये वो जगह है जहाँ ख़वातीनो हज़रात इंसानी फार्मा एक इनकलाबी प्रोडक्ट के साथ एक निताज दहिंदा के तौर पर सामने आया, जिसके हम सब ज़बान लोगों के लिए प्रैगिस के नाम से जानते हैं। जो प्रागा न्यूज़ नहीं जानते हैं कि ये हमल का टेस्ट है, वो किट जो आपको ये बताती है कि आया कोई हमला है या नहीं, घर पर एक सादा टेस्ट के ज़रिए। और चूँकि वो काउंटर प्रेगनेंसी टेस्ट किट से ज़्यादा हैं, आज इन टेस्ट किट्स के नुस्खे के बगैर ख़रीद सकते हैं और अपने घर के आराम से हमल के लिए टेस्ट करवाएं। अब ये इस वक्त का एक इनकलाबी तस्वर था, क्योंकि इससे हिंदुस्तान की ख़वातीन 3 बड़े फ़ायदे हासिल कर सकती थी। नंबर 1, वो किसी पर इन्हिसार किए बगैर टेस्ट करवा सकती थी। नंबर 2, टेस्ट के नताइज 24 से 48 घंटे का वक्त सिर्फ 5 मिनट में मालूम हो सकता है, और वो भी 99% दुरुस्ती के साथ। और सबसे अहम बात ये थी कि औरत अपने हमल के बारे में हकीकत को हजम करने में अपना वक्त ले सकती है और फिर फैसला कर सकती है कि वो दबाव में आए बगैर इससे कैसे निपटना चाहती है, रिश्तेदारों के बारे में। और अगर वो गैर शादीशुदा थी तो इसे अपनी अज़वाजी हैसियत को किसी भी शक्ल में ज़ाहिर करने की ज़रूरत नहीं है और वो खौफज़दा हुए बगैर टेस्ट करवा सकती है। अब ख़वातीन को प्रागा खबरों से सिर्फ एक तशवीश थी कि इन्हें यकीन नहीं था कि बच्चा कितना दुरुस्त है।
اس لیے بنی نوع انسان مارکیٹنگ مہم کے ساتھ ایک ٹیگ لائن کے ساتھ نکلا تھا جس میں کہا گیا تھا کہ جناب، اور اس پیغام کو پہنچانے کے لیے انہوں نے اس وقت کی مشہور بالی ووڈ سٹارز کو لیا، اور اس سے کمپین اتنی بڑی ہٹ ثابت ہوئی کہ آج بھی یہ پریگا نیوز کی قدر کی تجویز کے طور پر سب سے اوپر ہے، تاکہ صارفین کو گھر پر ٹیسٹ دینے میں آسانی محسوس ہو اور انہیں استعمال کرنے کے ارد گرد ہچکچاہٹ پر قابو پانے میں مدد مل سکے۔ پیراگون نے حاملہ ماں کے جذبات پر زور دینے کے لیے محور کا استعمال کیا، اور جیسا کہ ہم سب نے دیکھا ہے کہ وہ بالی ووڈ کی مشہور شخصیات جیسے کہ شلپا شیٹی، کرینہ کپور اور انوشکا شرما کو اپنی مہم کے پیغام کو آگے بڑھانے کے لیے تیار کرتے ہیں۔ تو اب سوال یہ ہے کہ بنی نوع انسان نے دنیا میں غالب رہنما بننے کے لیے اور کیا کیا؟ مارکیٹ اور اب یہ اپنی پوزیشن کو اچھی طرح سے برقرار رکھنے کے لیے کیا کر رہی ہے؟ یہ وہ جگہ ہے جہاں 1994 کے بعد سے ہیومن کائنڈ فارما کی دہائی طویل فاؤنڈیشن کے نام سے آئی، جس سے بنی نوع انسان نے ایک سپلائی چین بنانے میں انتھک محنت کی جو ملک کے کونے کونے تک پہنچ سکے، جبکہ اپولو جیسے برانڈ خود کو بنانے کی کوشش کر رہے تھے۔ خاص طور پر ڈاکٹروں میں مقبول بنی نوع انسان نے ایک قدم آگے بڑھ کر فارماسسٹ اور ڈاکٹر برادری دونوں کو ایک ساتھ ٹیپ کیا، کیونکہ انہیں احساس ہوا کہ ہندوستان کی خواتین حقیقی معنوں میں اسی وقت خود مختار ہوں گی جب ان کی مصنوعات قریب ترین کاسمیٹک شاپ سے دستیاب ہوں گی، اور یہی وجہ ہے کہ بنی نوع انسان نے پوری صنعت میں کاسمیٹک کو سب سے زیادہ مارجن کی پیشکش کی ہے۔ بالآخر بنی نوع انسان نے منافع بخش مراعات اور مارجن کے ساتھ ڈاکٹروں اور فرٹیلیٹی کلینکس کے ساتھ ایک حیرت انگیز رشتہ بھی استوار کیا۔ اس طرح پریگا نیوز نے مارکیٹ میں ایک میٹھا مقام حاصل کیا، جہاں اشتہار سے گونجنے والے لوگ کاسمیٹک سے پریگا نیوز پوچھنے گئے تو کاسمیٹک کو 1 ٹن کاسمیٹک مل گئی۔ منافع کے لیے اس نے مزید پریگا نیوز کٹس خریدنا شروع کی، جس سے پروڈکٹس کی رسائی میں اضافہ ہوتا گیا۔ آخرکار اس قابل رسائی نے مارکیٹنگ کو مزید مؤثر بنا دیا، اور جو چیز مجھے بالکل حیران کن معلوم ہوئی وہ یہ ہے کہ جب کہ ہم میں سے اکثر لوگ یہ سوچیں گے کہ بنی نوع انسان نے راتوں رات کامیابی صرف پیسہ خرچ کر کے حاصل کی، مزے کی حقیقت یہ ہے کہ اس میں بنی نوع انسان کو 7 سال لگے، سپلائی چین کے 7 سال یہ سمجھنے کے لیے کہ منافع کو رسائی کے ساتھ متوازن کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ تقسیم کا نظام ہونا چاہیے، مصنوعات کے بارے میں آگاہی کی کمی اور ان کے استعمال کے بارے میں الجھنوں کی وجہ سے، سب سے اوپر یہ کہ غیر منظم مارکیٹ ایسی مصنوعات سے بھری ہوئی ہے جن کی درستگی بہت کم ہے۔ اس لیے مقامی خواتین کے ساتھ اپنی وابستگی بڑھانے کے لیے بنی نوع انسان نے اب NGOs اور ایشیا ورکرز کے ساتھ گٹھ جوڑ لیا ہے تاکہ وہ خواتین سے حمل سے متعلق مختلف چیزوں کے بارے میں بات کر سکیں اور پھر ہر ممکن طریقے سے ان کی مدد کر سکیں۔ اس حقیقت کو دیکھتے ہوئے کہ ایشیا ورکرز کو دیہاتوں سے منتخب کیا جاتا ہے، دیہی ہندوستان کی خواتین ان کے ساتھ بہت منصوبہ بند رشتہ بناتی ہیں اور ان کی باتوں کو سننے کا رجحان رکھتی ہیں۔ انوشکا شرما کے اشتہار کے بجائے اب جس چیز نے میرا دماغ اڑا دیا ہے وہ یہ ہے کہ کاروباری نقطہ نظر سے اس کے ساتھ وابستگی ہو کر اشنن اگر مندی ورکر پریگننس پہلے ہی ایرام کے نچلے حصے میں اجارہ داری بننے کی تیاری کر رہا ہے۔ وہ صرف پریگننس جانیں گے، لہٰذا وہ کیمسٹ سے صرف حاملہ خبروں کے لیے پوچھیں گے، تو پہلے سے طے شدہ پریگننسی ہی وہ واحد پروڈکٹ ہے جسے مقامی کیمسٹ اب آپ کو بہتر سیاق و سباق فراہم کرنے کے لیے ترجیح دے گا۔ اگر میں آپ سے کہوں پیٹرولیم جیلی کی ایک بوتل حاصل کریں، آپ میں سے کچھ کو الجھن ہو سکتی ہے، لیکن اگر میں آپ سے ویزلین کی بوتل لینے کو کہوں تو آپ سب کو معلوم ہو جائے گا کہ یہ طاقت ہے۔ فارما انڈسٹری میں حکمت عملی اور اسے کس طرح استعمال کیا جا رہا ہے۔ سماجی اچھے مواد کے بارے میں مطالعہ کریں، مثال کے طور پر کہ بنی نوع حمل کے لیے تعینات کر رہی ہے، اور آخر میں آپ کو سیگمنٹ کے تصور کو سمجھنے میں مدد کرنے کے لیے ایک HBR مضمون منسلک کر رہی ہوں۔ اس لیے اسے پڑھیں کیونکہ اس میں کچھ ایسی شاندار بصیرتیں ہیں جو آپ کو فارما انڈسٹری کو بہتر طور پر سمجھنے میں مدد کر سکتی ہیں۔ آج کے لیے میری طرف سے اتنا ہی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ نے اس کیس اسٹڈی سے ضرور کچھ قیمتی سیکھا ہوگا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔